بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، بارشوں کا سلسلہ ملک میں شروع ہو چکا۔ آج جمعہ کے روز اور آنے والے 2 روز کے دوران بارشوں کے سلسلے میں شدت آنے کی وجہ سے ملک کے چاروں صوبوں میں زبردست بارشوں کا امکان۔ تاہم اگلے چند گھنٹوں کے دوران مغربی سلسلے میں اچانک سے تیزی آ گئی، جس کی وجہ سے شمال مشرقی بلائی وسطی پنجاب میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا امکان، جبکہ جنوبی پنجاب میں بھی بارشیں متوقع۔ خیبر پختونخوا بلوچستان بیشتر علاقوں میں وقفے وقفے سے، خاص طور پر دوپہر کے بعد شام رات کے اوقات میں گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارشوں کا امکان۔ تفصیلات کے مطابق مڑی، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹوار، اٹک، چکوال، جہلم، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، گجرات، لاہور، قصور، اوکارہ، فیصل آباد، جنگ، خوشاب، سرگودا، میاں ولی، رحیم یار خان، صادق آباد اور پاک پتن شریف سمیت بکھر، لیا، ملتان، کوٹ ادو، مظفر نگر، بہاولپور، بہاول نگر اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا امکان۔ خیران، چاگی، کولو، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، کوئٹہ، زیارت زوب، موسیٰ کھیل، شرانی اور گردر عوام میں بھی بارشیں اور آندھی اور طوفان کا امکان۔ لکی منور، ڈیرہ اسماعیل خان، بنوں، کوہاٹ، بجوڑ، کرم، پشاور، چارصدر، نوشہرہ، صوابی، چترال، دیر سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں بارشیں متوقع۔ اس کے علاوہ سکھر، لاڑکانہ، کشمور، کراچی میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا امکان۔ بارشوں کا یہ سلسلہ اگلے 3 روز تک جاری رہے گا۔ کسان اور شہری احتیاط کریں۔ جیسے ہی موسم کے بارے میں کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ بر وقت آپ کو معلومات ملتی رہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔